الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين صدق الله مولانا العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين المتين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين منبر نور پر جلوہ فرما باوقار و معزز علماء ملت اسلامیہ بالخصوص پیر طریقت خلیفہ حضور تاج الشریعہ اولاد غوث الثقلین حضرت سید عبد القادر صاحب جیلانی مدظ اللہ العالی دیگر محترم بزرگوں دوستوں ہم عمر ساتھیوں عزیز بچوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آئیے ہم اور آپ مل کر سب سے پہلے آقا نامدار مدنی تاجدار انیس بے کساں چارہ ساز دردمندہ سیاح لا مقام جناب احمد مجتبیٰ و محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی بارگاہ بے کس پناہ میں اپنی عقیدت اور محبت کا بھرپور اظہار کرتے ہوئے جیسے آپ نے مجھے سلام کا جواب دیا اس انداز میں نہیں، اس لیے کہ وہ سلام کا جواب میرے لیے تھا مگر یہ درود آمینہ کے لال کے لیے ہے جس سرد مہری کے ساتھ آپ نے میرے سلام کا جواب دیا ہے۔ میں ایسا درود نہیں چاہتا بلکہ آپ درود اتنی بلند آواز سے پڑھیں کہ گنبد خضرا کے چوکھٹ پر پہرہ دینے والے فرشتے بھی آواز سن کر آقا سے کہیں یا رسول اللہ جلگاؤں کی امت یاد کر رہی ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ تو آپ سے میری مؤدبانہ گزارش ہے کہ بلند آواز سے درود و سلام کا نذرانہ پیش کریں۔ صلی اللہ علی نبی الامی والہ صلی اللہ تعالی علیہ والہ وصحبہ وسلم صلاتم و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وصحبہ وسلم۔ عزیزان ملت اسلامیہ، خطبے کے بعد قرآن پاک کی جس آیت کریمہ کی تلاوت کا میں نے شرف حاصل کیا، اس آیت پاک میں اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے یا ایہا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، اے ایمان والو اسلام میں پورے پورے داخل ہو جاؤ۔ ولا تتبعوا خطوات الشیطان، اور شیطان کے نقش قدم پر نہ چلو۔ انہ لکم عدو مبین،
بے شک وہ انسانوں کا کھلم کھلا دشمن ہے۔ اسی آیت کریمہ کی روشنی میں تھوڑی دیر میں آپ کے سامنے حاضر رہ کر گفتگو کی سعادتیں حاصل کروں گا۔ اللہ پاک مجھے آپ تمامی حضرات کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ سب سے پہلی بات یہ کہ اللہ تبارک و تعالی اس آیت کریمہ میں خطاب ایمان والوں سے فرما رہا ہے، یا ایھا الذین آمنوا۔ کیا مطلب؟ اے ایمان والو، تو وہ کون ہے جن سے اللہ نے اس آیت میں خطاب کیا؟ اس سے مراد آپ اور ہم ہیں یا نہیں؟ پوچھ رہا ہوں میں آپ سے، میں سوال کر رہا ہوں آپ سے، آپ ایمان والے ہو؟ اور ڈر کائے کے لیے رہو؟ پھر بولو، ایمان والے ہیں؟ تو یہ خطاب کس سے ہے؟ ان سے تو نہیں ہے؟ نہیں۔ کس سے ہے؟ ہم سے ہے۔ ہم آپ ایمان والے ہیں؟ بولے ہاں یا نہ؟ ہاں۔ اب یہ دیکھنا ہے کہ ایمان کہتے کسے ہیں، ایمان کہتے کسے ہیں۔ تو میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں ایک صحابی آئے اور آ کر انہوں نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، مل ایمان؟ ایمان کسے کہتے ہیں؟ ایمان کون سے سرمائے کا نام ہے؟ ایمان کون سی پونجی کا نام ہے؟ تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حب نبی کل ایمان، تیرے نبی کی محبت کا نام ایمان ہے، تیرے نبی کی الفت کا نام ایمان ہے، تیرے نبی کے عشق کا نام ایمان ہے۔ اسی لیے امام احمد رضا فاضل بریلوی رحمت اللہ علیہ یوں گنگناتے نظر آتے ہیں، اللہ کی سر تاب قدم شان ہے یہ، اللہ کی سر تاب قدم شان ہے یہ، انسان ہی انسان وہ انسان ہے یہ۔ قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں، اور ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے یہ۔ تو پتا یہ چلا، ایمان کو اگر پھیلایا جائے تو کئی کتابیں وجود میں آ جائیں۔ ایمانیات بہت لمبا موضوع ہے، مگر ہمارے بزرگوں نے جب اسے سمیٹا تو سمیٹ کر دو جملوں میں بیان کر دیا، اور ہمارے آقا نے بھی بتا دیا کہ ایمان اپنے آقا کی محبت کا نام ہے۔ ایمان مدینے والے کی، اونچی بولیں، آقا کی، اور اونچی بولے، محبت کا نام ہے۔ اب آپ سے اور مزید سوالات ہوں گے، جواب دینے کے لیے تیار ہیں آپ لوگ؟ سب مل کے بولیں انشاءاللہ۔ اب مجھے یہ بتانا ہے، کیا ہمیں اور آپ کو اپنے آقا سے محبت ہے؟ اتنے لوگوں کو ہے جتنے ہاں بول رہے ہیں؟ ڈرو مت یار، ذرا جان لگا کے بولو، محبت والے دبتے نہیں ہیں، وہ چھپتے نہیں ہیں۔ بلال سے پوچھو نا، کیا محبت والا کبھی دب کے بات کرتا ہے؟ وہ شرما کے بات کرتا ہے؟ بو جہل بولا میں تیری جان لے لوں گا، بو جہل بولا میں تیری جان لے لوں گا، بلال بولے میں پھر بھی اذان دے دوں گا۔ محبت اس کا نام ہے۔ تو آپ کو محبت ہے اپنے آقا سے؟ ہے۔ اب میرا سوال اگلا یہ ہے کہ اگر میں آپ سے پوچھوں کہ اگر آپ کو محبت ہے تو کیا محبت ایسی شے ہے جو دکھائی جا سکے؟ میں آپ سے پوچھوں کہ محبت کیسی ہے مجھے دکھا دیں، تو کوئی ہے جو مجھے دکھا سکتا ہے؟ محبت کا رنگ کیسا ہے کوئی بتا سکتا ہے؟ نہیں بتا سکتا۔ اگر میں یہ کہوں کہ آپ کو محبت ہے، وہ محبت مجھے دکھا دے، تو آپ کا جواب ہوگا کہ مولانا محبت کوئی ایسی شے نہیں ہے ٹھوس کہ جسے میں دکھا سکوں۔
میں کہوں کہ محبت کا رنگ کیسا تو آپ کہیں گے نہ اس کا رنگ بھی نہیں دکھایا جا سکتا. میں کہوں کہ پھر محبت ہے کیا تو آپ کا جواب ہوگا محبت ایک کیفیت کا نام ہے. محبت ایک کیفیت کا نام ہے. محبت ہے نا آپ کو؟ اونچی بولے یار ہے. تو محبت ایک کیفیت کا نام. اگر آپ کو واقعی محبت ہے تو میں آپ سے سوال کرتا ہوں کہ محبت دکھائی تو نہیں جاتی, محبت کا رنگ نظر نہیں آتا, مگر محبت کچھ تقاضا کرتی ہے. محبت تقاضا کرتی ہے, ڈیمانڈ کرتی ہے. کیا آپ کے دل میں جو اپنے آقا کی محبت ہے اس محبت نے کبھی آپ سے ڈیمانڈ کیا؟ کبھی اس نے تقاضا کیا؟ تو آپ کہیں گے یار یہ تقاضا کیا, یہ ڈیمانڈ کیا؟ تو میں آسان کر کے بتاؤں, بھوک لگتی ہے آپ کو؟ بھوک پوچھ رہا ہوں, لگتی ہے نا؟ لگتی ہے. اگر میں کہوں کہ بھوک مجھے دکھا دیں تو کوئی دکھا سکتا ہے بھوک کو؟ نہیں. بھوک کا رنگ کوئی دکھا سکتا ہے؟ نہیں. پیاس کیسی ہے کوئی بتا سکتا ہے؟ پیاس کا رنگ کیا ہے کوئی سمجھا سکتا ہے؟ نہیں. بس یہ کیفیت ہے. بھوک کیا ہے؟ کیفیت ہے. پیاس کیا ہے؟ کیفیت ہے. مگر بھوک سمجھ میں کب آتی ہے؟ جب وہ کچھ ڈیمانڈ کرتی ہے. بھوک ڈیمانڈ کرتی ہے. بھوک کا کوئی تقاضا ہے تو بھوک کا تقاضا کیا؟ وہ کھانا مانگتی ہے, وہ روٹی مانگتی ہے. اسے چین نہیں پڑتا, آدمی کو نیند نہیں آتی, باتیں اچھی نہیں لگتی, یاروں کی محفلیں اچھی نہیں لگتی. جب تک بھوک کا تقاضا پورا نہ کیا جائے آدمی کو چین نہیں پڑتا, آدمی کو سکون نہیں آتا. تو بھوک کا تقاضا کھانا, پیاس کا تقاضا پینا. تو پیارے اگر آقا سے محبت ہے تو اس کا بھی تو کوئی تقاضا ہوگا, اس کی بھی تو کوئی ڈیمانڈ ہوگی. اگر ہمیں آپ کو محبت ہے اور اگر وہ محبت تقاضا نہیں کرتی اس کا مطلب سیدھا سا یہ ہوا کہ محبت ہے ہی نہیں. اگر محبت ہوتی تو تقاضا کرتی. مثلا کوئی آدمی آپ کے پاس آئے اور آ کر یہ کہے سیٹھ صاحب بھوکا ہوں, سیٹھ صاحب بھوکا ہوں, دو دن سے کھانا نہیں کھایا. آپ نے پلٹ کر گھر میں آواز دی, بیٹا اسے کھانا کھلاؤ. مگر وہ بھوکا یہ کہنا صاحب 100 روپیہ دے دیں, آپ کھانا نہ دیں, مجھے 100 روپیہ دیں. تو آپ کیا کہیں گے, بھوکا ہے وہ؟ اگر بھوکا ہوتا تو پیسہ نہ دیکھتا, وہ کھانا پا کر ہی خوش ہو جاتا. کیونکہ بھوک کا تقاضا ہی کھانا ہے, بھوک کی ڈیمانڈ ہی کھانا ہے. اب اگر اس بھوک کی شکایت کرنے والا بندہ کھانے سے نظریں ہٹا کر اگر پیسے کی طرف نظر ڈالتا ہے یا کسی اور طرف نظر ڈالتا ہے, آپ سمجھ لیں گے کہ یہ بندہ بھوکا نہیں ہے, خالی بھوک کے نعرے لگا رہا ہے. یہ بھوکا نہیں ہے, خالی بھوک کا شور مچا رہا ہے. ہاں سچا بھوکا کون اگر وہ یہ کہے کہ میں نے کھانا نہیں کھایا, بھوکا ہوں, آپ کو اس کے سامنے نوٹوں کی گڈیاں رکھ دیں, نوٹوں کے انبار لگا دیں, اور وہ یہ کہے صاحب اسے لے کے کیا کروں, ایک روٹی کھلا دے شکریہ ادا کروں گا, ایک روٹی کھلا دے تیرا شکریہ ادا کروں گا. آپ سمجھ لیں گے یہ سچا بھوکا ہے, اس نے دنیا سے نظریں پھیر لی ہیں اور جو تقاضا ہے اس کی طرف اس کی توجہ ہے. تو میں بتانا یہ چاہتا ہوں کہ اگر ہم کو اللہ کے نبی سے محبت ہے تو کیا یہ محبت تقاضا کرتی ہے؟ اگر نہیں کرتی تو اس کا مطلب محبت نہیں. اب سوال یہ ہے کہ محبت کیا تقاضا کرتی ہے, محبت کا ڈیمانڈ کیا ہے؟ تو میں آپ کو بتاؤں, کھانے کا تقاضا, بھوک کا تقاضا کھانا, پیاس کا تقاضا پانی, محبت رسول کا تقاضا ہے اطاعت مصطفیٰ, فرما برداری ہے مصطفیٰ.
اگر محبت ہے تو اپنے آقا کی اطاعت پر آدمی بے چین ہو جائے، اگر محبت ہے تو اپنے آقا کی اداؤں کو ڈھونڈ ڈھونڈ کے کرنا شروع کر دے، اور اگر آقا کی اداؤں سے اس پر عمل کرنے کا جذبہ دل میں پیدا نہ ہوتا ہو تو اس کا سیدھا سا مطلب یہ ہوا یار، محبت کا دعویٰ خالی شور ہے، ہنگامہ ہے۔ تو کیا آپ کے دل میں یہ امنگ جاگتی ہے کہ میں بھی وہی کروں جو مدینے والے نے کیا ہے؟ کیا میں بھی وہی کروں جو مدینے والے نے کہا ہے؟ اگر یہ دیوان اندر سے آتی ہے تو مبارک ہو، آپ کی محبت سچی ہے۔ اور اگر ایسا نہیں ہے، گلیاں کاٹتے ہو، ٹائمنگ بتاتے ہو، فرصت کے لمحات کا انتظار کرتے ہو، تو اس کا مطلب سیدھا سا یہ ہوا یار کہ ہمیں اللہ کے رسول سے سچی محبت نہیں ہے۔ اگر سچی محبت ہوتی تو اپنے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کے طریقے پر عمل کرنے کا ہمیں جذبہ بھی ہوتا۔ میرے بھائیو، بزرگوں اور دوستو، اس آیت میں اللہ نے انہی ایمان والوں سے کہا ہے جن کے محبت تقاضا نہیں کرتی ہے۔ کیا کہا؟ ادخلوا فی السلم کافا، اسلام میں پورے پورے داخل ہو جاؤ۔ کیا مطلب؟ اس آیت پر ذرا غور کریں آپ۔ ایک طرف تو اللہ فرماتا ہے اے ایمان والو، اور پھر یہ کہتا ہے اسلام میں داخل ہو جاؤ۔ آپ کے ذہن میں آ رہی ہے بات کہ جو اسلام سے باہر ہے وہ ایمان والا ہو سکتا ہے؟ اونچی بولو، نہیں ہو سکتا۔ اور جو اسلام کے اندر آ گیا وہ بےمان ہو سکتا ہے؟ نہیں۔ اللہ نے یہاں دو باتیں کی، ایک طرف تو کہتا ہے اے ایمان والو، اور پھر کہتا ہے اسلام میں داخل ہو جاؤ۔ میرے مولا، جو بندہ اسلام میں داخل نہیں وہ مومن کیسا؟ اور جو اسلام میں داخل ہو ہی گیا ہے پھر اس سے ڈیمانڈ کیسا؟ توجہ ہے آپ کی؟ نہیں سمجھ رہے ہیں آپ؟ چلیے ان نکات کو چھوڑ ہی دیتے ہیں، ہے باریک بات، اگر سمجھ لیں خدا کرے کہ دل میں اتر جائے۔ ایک طرف تو رب فرما رہا ہے کہ اے ایمان والو، اور پھر یہ کہتا ہے کہ اسلام میں داخل ہو جاؤ۔ یعنی مثلا ہمارے سید صاحب ہیں، ہمارے ناظم جلسہ ہیں، آپ یہاں بیٹھے ہیں، حضرت یہ کہیں کہ او پنڈال میں بیٹھنے والے، پنڈال میں بیٹھو، تو آپ کہیں گے پاگل ہو گئے کیا؟ جو بندہ آلریڈی پنڈال کے اندر ہے اس سے یہ کہا جا رہا ہے کہ پنڈال میں آؤ۔ بات سمجھ میں آ رہی ہے آپ کے؟ ارے جو پنڈال میں ہے اس سے نہیں کہا جاتا، جو باہر ہے اس سے کہا جاتا ہے کہ اندر آؤ۔ بس ایسی بات یہاں ہو رہی ہے، اے ایمان والو اسلام میں داخل ہو جاؤ۔ مولا، اگر اسلام میں داخل نہیں ہے تو پھر ایمان والا کہاں ہے؟ اور اگر ایمان والا ہے تو پھر وہ اسلام میں داخل ہوگا، تو ہی تو ایمان والا کہا۔ مگر اللہ نے یہ دو باتیں کیوں کی؟ تو یہاں سے ایک بات سمجھ میں آتی ہے، اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ نعرے لگانے والے، وہ اپنے ایمان کا شور مچانے والے، خالی شور مت مچا، اسلام میں پورا پورا داخل ہو اور آپ نعرہ لگاؤ۔ اب ہمارا حال کیا ہے؟ نہ پورے اندر ہے نہ پورے باہر، آدھا تیتر آدھا بٹیر، یہ حال ہمارا ہے۔ کلمہ ہم پڑھیں، کلمہ ہم پڑھیں، ماں باپ نے نام اسلامی رکھ دیا، گوشت کھانا چوکتے نہیں، ماں باپ نے بچپن میں ختنہ کرا دیا، نام مسلمانوں جیسا، باپ کا نام مسلمان، مسلمانوں کی آبادی میں رہتے ہیں، اور جمعہ نہیں چھوڑتے، جمعہ نہیں چھوڑتے، ہاں کوئی ایمرجنسی آ جائے تو پھر وہ جمعہ بھی چھوٹ جائے، مگر عید تو کبھی نہیں چھوڑیں گے، ہے نا بھائی؟ عید چھوٹتی ہے آپ کی؟ عید کبھی نہیں چھوٹی ہے۔ کیوں؟ 29 کو اگر چاند نظر نہ آئے تو کھینچتان کے نکال ہی لائیں، کیونکہ عید جو پڑھنی ہے، عید ہمیں نماز پڑھنی، عید کی یہ ہماری کنڈیشن۔ ایمانداری سے بولو، کیا مسلمانوں جیسا نام رکھ لینا ایمان ہے؟ کیا ختنہ کر لینے کا نام ایمان ہے؟
کیا خالی جمعہ ادا کرنے کا نام ایمان ہے؟ گوشت کھانے کا نام ایمان ہے؟ کیا ان چند چیزوں کا نام ہی اسلام ہے؟ نہیں میرے دوست، اسلام بہت وسیع مذہب ہے۔ اسلام ہم سے یہ تقاضا کرتا ہے کہ اے ایمان والو، میرے مصطفیٰ کی اداؤں کو اپنی زندگی میں اتار لو۔ تم بولو تو مصطفیٰ جیسا، تم جاگو تو مصطفیٰ جیسا، تم سو تو مصطفیٰ جیسا، تم بولو تو مصطفیٰ جیسا، تم چلو تو مصطفیٰ جیسا، تیرا لباس ہو مصطفیٰ جیسا، تیرا چہرہ ہو مصطفیٰ جیسا، تیری ادائیں ہو مصطفیٰ جیسی، تیری تہذیب ہو مصطفیٰ جیسی، تیرا تمدن ہو مصطفیٰ جیسا۔ مصطفیٰ کی اداؤں میں رنگ جا۔ اور اب بول میں ایمان والا ہوں، اب بول میں مصطفیٰ سے محبت کرنے والا ہوں، مگر ہمارا حال یہ ہے کہ ڈاکٹر اقبال نے کہا تھا، تم ہو صورت میں نصارہ تو تمدن میں ہنود، تم وہ ہو جنہیں دیکھ کے شرمائیں یہود۔ مسلمانوں، ہم اگر مسلمان ہیں تو ہمیں اپنے آقا کی ہر ہر ادا سے محبت کرنی ہوگی، ہمیں اپنے آقا کے ہر ہر طریقے سے محبت کرنا ہوگا، اور ان کے ہر طریقے کو اپنی زندگی میں اتارنا ہوگا۔ اتارو گے انشاءاللہ؟ اونچی بولے نا، اپنے آقا کا طریقہ۔ اور اللہ تبارک و تعالی قرآن میں ارشاد فرماتا ہے، صبغت اللہ ومن احسن من اللہ صبغہ۔ اللہ کے رنگ میں رنگ جاؤ۔ اللہ کے رنگ سے بہتر کس کا رنگ ہو سکتا ہے؟ سب سے بہتر رنگ اللہ کا۔ اب سوال یہ، مولا تیرا رنگ کون سا؟ ہرا رنگ تیرا ہے، پیلا رنگ تیرا ہے، نیلا تیرا ہے؟ تو قدرت کا نقیب آواز دیتا ہے کہ میں ہر رنگ کا خالق ہوں، ساری دنیا کے یہ رنگ سب میرے پیدا کردہ، مگر میں اس رنگ کی بات نہیں کرتا۔ تو مولا تو ہمیں کس رنگ میں رنگنے کی بات کر رہا ہے؟ تو ارشاد فرمایا، لوگوں میرا رنگ وہی ہے جو مدینے والے کا رنگ ہے۔ اگر تم مدینے والے کے رنگ میں رنگ گئے، وہی رنگ رب خدا، رب کائنات کا رنگ ہے، وہی رنگ خدا کا رنگ ہے۔ اور یاد رکھے، وہ مصطفیٰ کا رنگ کیا؟ جو مصطفیٰ کا ڈھنگ ہے وہی رب کا رنگ ہے۔ جو مصطفیٰ کا رنگ ہے، جو ان کا ڈھنگ ہے، وہی میرے خدا کا رنگ ہے۔ ایک مثال دے دوں، اللہ سب کو حاجی بنائے، جنہوں نے آمین کہا اللہ جلدی بنائے، جنہوں نے زور سے کہا اللہ انہیں اسی سال لے جائے۔ ماشاءاللہ، آپ حج کو جا رہے تھے، 2 سال کا بچہ تھا آپ کا، اسے نہ لے گیا، اسے گھر چھوڑ دیا دادا دادی کے پاس، آپ چلے گئے حج کے لیے، میاں بیوی دونوں، 40-45-50 دن کا سفر، واپس ہو رہے تھے۔ واپسی میں جدہ ایئرپورٹ پہ آپ پہنچے یا اسٹیشن پر آپ آئے، فاصلہ لمبا ہو گیا تھا، بیٹی کی بار بار یاد آتی تھی، اتفاق سے اسٹیشن پر یا ایئرپورٹ پر بالکل اتنا ہی بڑا بچہ جتنا آپ چھوڑا ہے، اپنا ہے، آپ کا ہے، اس کا لباس ویسے ہی، رنگ ویسے ہی، روپ ویسے ہی، بولنے کی ادائیں ویسی ہی، چلنے کا ڈھنگ ویسا۔ جب مسکرائے تو آپ کا بیٹا یاد آئے، بھدکے تو آپ کا بیٹا جیسا لگے۔ آپ اس کو دیکھتے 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 رہ گئے۔ ایمانداری سے بولو، دھیان کدھر جائے گا؟ دھیان کدھر جائے گا؟ اپنے بیٹے کی طرف۔ اور پھر وہیں پر نظریں جما کر اپنی بیوی سے کہیں، ذرا دیکھو اپنے منے جیسا لگتا ہے، اس کا لباس اپنے بچے جیسا ہے، اس کا چہرہ اس سے ملتا جلتا ہے، اس کا اٹھنا بیٹھنا اس کے جیسا ہے۔ اب ماں تو ماں ہے، اس نے دیکھا تو دیکھتی رہ گئی، مانتا جاگی، آگے بڑھی اور گود میں اٹھا لیا۔ اب جیسے ہی اس اجنبی بچے کو اس عورت نے گود میں اٹھایا، اس کی ماں چیخی، او بہن کیا کرتی ہے؟ میرا ہے۔ وہ کیا کہے گی؟ ہاں بہن تیرا ہی ہے، مگر جو میں چھوڑ کے آئی ہوں نا، اس کے جیسا لگتا ہے۔ محبت برداشت نہ کر سکی، میں آپ سے باہر ہوئی، ذرا پیار کر کے چھوڑ دوں، محبت کیا۔ آپ کا اپنا نہیں تھا، آپ کا بیٹا نہیں تھا،
مگر کلیجے سے لگا لیا. میں پوچھنا چاہتا ہوں کیوں؟ اس لیے کہ اس کی ادائیں آپ کے اپنے بیٹے جیسی، اس کا طریقہ آپ کے لال جیسا، اس کا لباس آپ کے لال جیسا لباس، اس کا بیٹھنا اٹھنا آپ کے بیٹے جیسا تھا. بلا تمثیل میرا رب لم یلد ولم یولد ہے، اس کا کوئی بیٹا نہیں، وہ کسی کی اولاد نہیں، مگر ہاں ایک محبوب رکھتا ہے، ایک پیارا رکھتا ہے، ایک مصطفیٰ رکھتا ہے، اور وہ مصطفیٰ ایسا ہے کہ کائنات میں سب سے زیادہ میرے مولا کو اگر کسی سے پیار ہے وہ آمنہ کا لال ہے، اگر رب کو سب سے زیادہ کسی سے محبت ہے تو وہ مدینے کا تاجدار ہے. سبحان اللہ. اب ہم اور آپ اگر چہرہ مصطفیٰ جیسا بنا لے، لباس نبی جیسا بنا لے، اٹھنا بیٹھنا مصطفیٰ جیسا ہو جائے، بول چال آقا جیسی ہو جائے، حرکات و سکنات مصطفیٰ جیسا ہو جائے، تو میرا رب فرشتوں سے کہتا ہے، فرشتوں میرا محبوب تو نہیں ہے مگر چہرہ مصطفیٰ جیسا لگ رہا ہے، لباس نبی جیسا لگ رہا ہے، حرکت مصطفیٰ جیسی ہے. یہ سوتا ہے ادائے مصطفیٰ کے طریقے پر، یہ جاگتا ہے ادائے مصطفیٰ کے طریقے پر، یہ چلتا ہے ادائے مصطفیٰ کے طریقے پر، یہ جب گنگناتا ہے تو مصطفیٰ کے طریقے پر، یہ گفتگو کرتا ہے مصطفیٰ کے طریقے پر، یہ تبسم کرتا ہے مصطفیٰ کے طریقے پر. اللہ کا دریائے رحمت جوش میں آتا ہے اور بڑھ کر کے اس بندے کو اپنی آنکھوں سے رحمت میں اٹھا لیتا ہے. فرشتے کہتے مولا یہ مدینے والا نہیں ہے، مولا یہ مدینے والا تو نہیں ہے، رب فرماتا ہے مانا مدینے والا نہیں ہے مگر مدینے والے کی ہر ادا سے مجھے پیار ہے. نعرے تکبیر، نعرے رسالت، علماء اہل سنت، سبحان اللہ سبحان اللہ، زندہ باد، واہ واہ واہ، قاضی شریعہ، قاضی شریعہ، زندہ باد، ماشاء اللہ، واہ واہ، سبحان اللہ سبحان اللہ. تو پتا کیا چلا؟ اگر ہمارا ہر ہماری ہر ہر ادا مصطفیٰ جیسی ہو جائے تو پھر رب کا پیار امڑنے لگتا ہے، اس کی محبتیں ہماری طرف مائل ہوتی ہے. تو اللہ تعالی نے ان لوگوں سے کہا جو صرف زبانی دعویٰ کر کے کہتے ہیں ہم ایمان والے، اللہ فرماتا پورے پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ، پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ. یاد رکھے یہ آیت کریمہ کا شان نزول، مفسرین فرماتے ہیں یہ آیت اتری ہے حضرت سیدنا عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالی عنہ ان کے تعلق سے. کہا کیوں؟ عبداللہ ابن سلام یہودیوں کے بہت بڑے عالم، تورات انجیل کے بڑے جانکار، جب آقا مدینے میں آئے انہوں نے سنا کہ کوئی شخص آیا ہے جو اپنے آپ کو نبی کہتا ہے، اپنے آپ کو پیغمبر کہتا ہے، کہتے ہیں کہ میں آسمانی کتابوں کا عالم. میں نے سوچا جا چل کے دیکھوں تو جس نے دعویٰ کیا ہے وہ سچا بھی ہے یا جھوٹا. وہ کہتے ہیں میں پہنچا، سرکار کی محفل سجی ہے، لوگوں کا مجمع بیٹھا ہے اور سرکار گفتگو کر رہے تھے، اور گفتگو بڑی پیاری تھی. کیا فرما رہے تھے؟ آخری جملے تھے، سرکار نے فرمایا لوگوں سلام کو عام کرو. کائے کو؟ سلام کو عام کرو، بھوکوں کو کھانا کھلاؤ، اور جب ساری دنیا سو جائے تب اٹھ کر رب کے لیے سجدے ادا کرو. عبداللہ ابن سلام کہتے ہیں یہ جملے جب میرے کانوں سے ٹکرائے تو اندر سے میرا ضمیر بولا عبداللہ چاہے کچھ بھی ہو جس کی زبان سے یہ جملے نکلے ہیں وہ جھوٹا نہیں ہو سکتا. کہتے ہیں جب داخل ہوا اور چہرے رسول پر نظر پڑی پھر اندر سے ضمیر بولا کیا ایسا چہرہ بھی جھوٹوں کا ہو سکتا ہے؟ بس آگے بڑھا، اور آگے بڑھ کر سرکار کا دست پاک پکڑ کر میں نے کہا آقا کلمہ پڑھا دو، مسلمان بننا چاہتا ہوں. اسلام قبول کر لیا، مگر پہلے پیدائشی طور پر مذہبی اعتبار سے یہودی تھے. اب یہودی مذہب میں اونٹ کا گوشت اور اونٹ کا دودھ دونوں حرام، اور اسلام میں گوشت اونٹ کا اور دودھ یہ دونوں حلال، دونوں جائز. اب پیدا ہوئے تب سے ان کے ذہن و دماغ میں اونٹ کے گوشت
اور اس کے دودھ سے نفرتیں تھیں، وہ دوری بھاگتے تھے، اب اسلام میں داخل ہوئے یہ سوچنے لگے یار کبھی میں نے کھایا ہی نہیں ہے، کبھی میں نے دودھ پیا نہیں ہے، اور اسلام میں واجب بھی نہیں ہے، اسلام میں فرض بھی نہیں ہے کہ کوئی اونٹ کا گوشت نہ کھائے تو اس نے فرض ترک کیا، ایسا بھی نہیں، کوئی اونٹ کا دودھ پیئے نہ پیئے تو اس نے کوئی واجب چھوڑا، ایسا بھی نہیں ہے، لہذا اگر میں اسے نہ کھاؤں تو کیا برائی ہے، لہذا وہ ساری چیزیں تو کھاتے تھے مگر اونٹ کا گوشت نہیں کھاتے تھے، اونٹ کا دودھ استعمال نہیں کرتے تھے۔ اللہ تبارک و تعالی نے جناب جبریل سے فرمایا، اے جبریل میرا نبی جس گوشت کو پسند کرے عبداللہ دور ہو رہا ہے، میرا نبی جس دودھ کو پسند کر رہا ہے عبداللہ استعمال نہیں کر رہا ہے، میرے نبی پر یہ آیت کریمہ اتار دو، یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، اے ایمان والو اسلام میں پورے پورے داخل ہو جاؤ۔ اب ذرا سوچیں عبداللہ ابن سلام کے پاس جیسے یہ آیت اتری ان کے پاس پہنچائی گئی، اے عبداللہ اللہ فرماتا ہے کہ تم اونٹ کے گوشت سے پرہیز کر رہے ہو، اونٹ کے دودھ سے پرہیز کر رہے ہو، رب فرماتا ہے اسلام میں پورے پورے داخل ہو جاؤ۔ وہ تڑپ گئے اور کہا میں اب داخل ہو گیا، گوشت بھی کھاؤں گا اور دودھ بھی پیوں گا۔ میں بتانا یہ چاہتا ہوں پیارے، اونٹ کا دودھ پینا فرض نہیں ہے، واجب نہیں ہے، اونٹ کا گوشت کھانا فرض اور واجب نہیں ہے، مگر پھر بھی اللہ نے فرمایا داخل ہو تو پورا پورا ہو جا، داخل ہو تو پورا پورا ہو جا۔ ارے جو چیزیں واجب اور فرض نہیں ہے اس کے ترک پر اللہ نے آیت اتار دی، اور آج ہم فرض چھوڑ رہے ہیں، فرائض سے بھاگ رہے ہیں، واجبات سے بھاگ رہے ہیں، ہمارے چہروں پر داڑیاں نہیں، جو فرائض و واجبات ہیں اس سے بھاگے، اور جو حرام ہے وہاں ذوق دکھائے، وہاں امنگیں دکھائے، وہاں دلچسپیاں دکھائے۔ ایمانداری سے بولو داڑھی کاٹنا سنت ہے کیا؟ کاٹنا کیا ہے؟ حرام ہے، کیا ہے؟ داڑھی کاٹنا حرام، نماز چھوڑنا حرام، کیا ہے؟ حرام۔ یہ فرائض واجبات ہو کر اس کی طرف توجہ نہیں، اور جو حرام ہے شراب پینا کیا ہے؟ فرض ہے، حرام ہے، ناچ گانے حرام ہے، اور اس کی طرف اتنا لگتے ہوئے ہیں کہ کتنے تو ایسے بھی ہیں جو ثواب سمجھ کے کرتے ہیں، ناچ گانوں کو، ڈھول تاشوں کو، باجے گاجوں کو ثواب سمجھ کر۔ میرے بھائی ذرا آپ غور کریں، نام چاہے جو دے، مگر یاد رکھیے گا ناموں کے بدل دینے سے گناہ نہیں بدلتا، جو گناہ ہے وہ گناہ ہی رہتا ہے۔ اولیاء اللہ کے نام پر حرام، عرشوں کے نام پر حرام کام، ان کی چادر جائے گی تو ڈھول کے ساتھ۔ ارے ذرا سوچو، جن اللہ کے ولیوں نے اس شریعت اسلامیہ کو نافذ کرنے کے لیے اپنی زندگی کا لمحہ لمحہ وقف کر دیا، آج ان کا جشن ہوتا ہے، ان کا عرس ہوتا ہے، تو جن چیزوں سے زندگی بھر روکتے رہے وہی کام کرتے ہوئے آپ جائیں، وہ زندگی بھر باجے گاجوں سے روکا انہوں نے، اور آپ چادر لے کے جائیں تو باجوں کے ساتھ۔ ایمانداری سے بولو وہ اللہ کا ولی خوش ہوگا کہ ناراض ہوگا؟ ہاں اچھا میں ایک بات اور بتا دوں آپ کو یار، جو لوگ کرتے ہیں وہ کوئی غیر نہیں ہے، وہ ہمارے اپنے ہیں، وہ غیر نہیں ہے، اور ولیوں کی دشمنی میں ایسا نہیں کرتے، وہ کرتے ہیں ولیوں کی محبت ہی میں کرتے ہیں۔ بھائی ظاہر بات ہے جو چادر لے کے جاتا ہے تو وہ ولی کی دشمنی میں ایسا کرتا ہے؟ نہیں، اندر سے اس کے دل میں یہی ہوتا ہے کہ میری محبت ہے۔ یہ قوالیاں مضامیر کے ساتھ ہوتی ہیں، فاسق بیٹھے ہیں، فاسقائیں بیٹھی ہیں، یہ سارے کام عرصوں میں ہو رہے ہیں، مگر کرانے والے نفرت میں نہیں کرتے، محبت ہی میں کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں محبت میں سب چلتا ہے، یار میں کہتا ہوں یار سب نہیں چلتا، وہی چلا جو شریعت کہتی ہے، وہی چلا جو دین کہتا ہے، وہی چلا جو اسلام کہتا ہے۔ تو میرے بھائیوں کیا جاتا ہے محبت ہی میں، مگر محبت کرنے والوں کی ذمہ داری ہے۔ ایک مثال دے دوں آپ کو،
आप लेने जाएंगे कुछ और मिल जाएगा कुछ। हमारे सैयद साहब हैं इस इलाके में मुसलसल दौरे किया करते हैं, ये कभी आपके घर इनके आने का इत्तेफाक हो जाए। आपने दावत दी और ये जब आपके घर आए तो आपकी तमन्ना है कि मेरे घर आए तो दुआ देंगे, और ये दुआ देंगे तो बिगड़ियां बन जाएगी, तकदीरें बदल जाएगी, औलादे गौसे आजम हैं, मेरा ना होता हुआ काम हो जाएगा, निगाह गौसे आजम हो जाएगी, निगाह मुस्तफा होगी, निगाह फातिमा होगी, निगाह मौला अली होगी। आप ये तमन्नाओं के साथ इन्हें अपने घर लाना चाहते थे कि ताकि मेरे रुके हुए मामलात हल हो जाएं, मगर आपके घर भी एयर कंडीशन था, जैसे ही हजरत आने लगे तो आपने कहा हजरत को एसी में बिठाऊं, एयर कंडीशन में बिठाऊं, और एसी भी कर दिया आपने बिल्कुल नीचे की तरफ 14-15 पर वाला के खड़ा कर दिया। अब जैसे ये घर में आ रहे थे तो इन्होंने कहा मुझे जरा बुखार है, पंखा भी मत चलाना, इन्होंने कहा पंखा भी मत चलाना, बर्दाश्त से बाहर हो रही है हवा। आप कहें ना भाई, हजरत आए पंखा क्या, मैं तो एसी चलाऊं, और ला के गद्दे भी बिठा दिया एसी चलाकर। अरे जो पंखे की हवा बर्दाश्त ना करे उसे एसी में ला के बिठा दिया। ईमानदारी से बोलो, आने वाला शेख दुआ दे के जाएगा कि बद्दुआ, उसका दिल खुश होगा कि नाराज? बोलो यार, नाराज होगा ना। आप जो लेने गए थे वो मिलेगा, उल्टा हो जाएगा। बिला तमसील एसी आपने नफरत में नहीं चलाया, आपने अदावत में नहीं चालू किया, आपने एसी लगाया तो मोहब्बत ही में लगाया, मगर कम से कम उस मोहब्बत के बारे में अपने मखदूम से पूछ तो कि आपको चलता है कि नहीं, आपको पसंद है या नहीं। अरे जो मखदूम को पसंद है वो कर, और जो उन्हें पसंद नहीं है उसे छोड़, यही असली मोहब्बत है। तो ढोल ताशा कव्वालियां करके मजारात औलिया का जश्न मनाने वालों, करते हो मोहब्बत में, मगर उनसे पूछो तो कि हुजूर ये आपको पसंद है या नहीं। अगर वो कह दे कि हाँ हमें पसंद है तो कर सकते हैं, और अगर वो ये कहें कि इन मजामीर से मुस्तफा ने नफरत की है तो भला हम क्यों ना नफरत करें। तो मुझे बोलो, वहां जाओगे दुआएं लेने और मिल जाएगी नफरतें। लिहाजा आप मेरे भाइयों, बुजुर्गों और दोस्तों, दीन के नाम पर, इस्लाम के नाम पर या मोहब्बत के नाम पर कोई ऐसा काम न करें जिसकी शरीयत हमको इजाजत नहीं देती। हमें वो काम करना है जो मदीने के ताजदार ने हमें बताया। आज हमारी बड़ी आबादी शराबों के करीब, नाच गानों के करीब, और हैरत बाला या हैरत यह है कि याद रखें, किसी चीज को हराम, शय को हराम समझकर अगर कोई करता है तो ये गुनाह है, हराम है, मगर कोई हराम चीज को जायज समझ के करता है तो इन उलमा से पूछो, अगर हराम कतई है तो उसे जायज समझ के करना खाली गुनाह नहीं, कुफ्र है। आदमी इस्लाम से निकल जाएगा, आदमी काफी हो जाएगा। तो हमारे पास कितने ऐसे काम है जो बाकायदा तौर पर, जो हराम तो है मगर कितने लोग ऐसे हैं जो उसे हराम समझने के लिए तैयार नहीं, उसे जायज समझ के करना चाहते हैं। तो मेरे भाई, हराम को हराम समझ के अगर कोई करता है तो यकीनन गुनहगार, लेकिन हराम को अगर हलाल समझ के करे तब तो इस्लाम से निकलने का खतरा है, आदमी काफी हो जाए। लिहाजा मेरे भाई और बुजुर्ग और दोस्तों, कोई भी काम करने से पहले हम अपने उलमा की तरफ रुजू करें, अपने उलमा से राब्ता करें और उनसे कहें कि ये जायज है या ना जायज। और दूसरी बात, ये सुन्नी इज्तिमा में शिरकत करने वाले खुश नसीब मुसलमानों, मेरी आपसे गुजारिश है कि जब यहां से जाए तो अल्हम्दुलिल्लाह हर बंदा अपने तौर पर अपने आप को दीन का मुबल्लिग समझ के निकलेगा। हर आदमी ये समझे कि जो चीजें मैंने यहां सीखी है या जो मैंने सुनी है इसको अपने हद तक महदूद ना रखें, बल्कि इसको दूसरों तक पहुंचाने की कोशिश करें। करोगे इंशाल्लाह? करोगे?
اور وہ طریقہ میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں لوگو اگر تمہارے سامنے کوئی برائی ہوتی ہوئی نظر آئے تو فرمایا تمہاری ذمہ داری ہے کہ اگر تم میں طاقت ہے تو اپنے ہاتھ سے اس برائی کو روک دو اور اگر اتنی طاقت نہیں کہ اس برائی کو ہاتھ سے روک سکو تو کم سے کم اتنا کرو کہ اس برائی کو اپنی زبان سے روکو اور اگر برائی کو زبان سے روکنے کی بھی طاقت نہ ہو تو کم سے کم اس برائی کو اپنے دل میں برا جان کر گزر جاؤ اور یہ ایمان کا سب سے کمزور درجہ ہے ایمان کا سب سے کمزور درجہ ہے اب آپ دیکھیں کہ اچھے ایمان والے کی علامت اگر کوئی برائی ہو رہی ہو تو اسے اپنے ہاتھ سے روکے اور اگر اتنی طاقت نہیں تو اس سے کم درجے کا ایمان کہ کم سے کم اپنی زبان سے برا جانے برا روکے اور اگر زبان سے روکنے کی طاقت نہیں ہے تو سب سے کم درجے کا ایمان یہ ہے کہ اس برائی کو اپنے دل میں برا جانے اب آپ ذرا سوچیں کہ کتنے برے کام ایسے ہیں کہ جن کو ہم اپنے دل سے بھی برا جانتے ہیں ایک زمانہ تھا 20-25 سال پہلے لوگ سینما دیکھنے کے لیے سینما گھر جاتے تھے تھیٹروں میں جاتے تھے اور حالت یہ تھی کہ اپنے گھر والوں سے چھپ چھپا کے جاتے تھے ڈرتے ہوئے جاتے تھے بڑا کوئی نظر آئے تو سر جھکا دیتے تھے یہ کیفیت تھی اس وقت اس گناہ کو گناہ سمجھا جاتا تھا مگر اب حال یہ ہے کہ سینما گھر جانے کی ضرورت نہیں ہے تھیٹر ہمارا گھر بن گیا سینما ہال ہمارا گھر ہو گیا پہلے ماں باپ سے بچتے اور چھپ کے جاتے تھے اب باپ بھی بیٹھا ہے ماں بھی بیٹھی ہے بیٹی بھی بیٹھی ہے بیٹا بھی بیٹھا ہے بہو بھی بیٹھی ہے ناتی پوتی بیٹھے ہیں اور سب مل کر وہ گناہ کر رہے ہیں کسی کے دماغ میں یہ سوال رینگتا بھی ہے کہ یہ گناہ ہے کسی کو خیال بھی آتا ہے کہ یہ گناہ ہے نہ اور آقا نے فرمایا دل میں برا جاننا یہ ایمان کا سب سے کمزور درجہ ہے اب ہر بندہ اپنے دامن میں جھانک کر ذرا سوچے کہ میں ایمان کے کس درجے پہ ہوں کس مقام پہ ہوں میرے بھائیوں بزرگوں اور دوستوں آج ہمارا حال یہ ہے کہ نعرہ اسلام کے نام ہے مدینے والے کا اور ہمارا چہرہ غیروں جیسا لباس غیروں جیسا تہذیب غیروں جیسی تمدن غیروں جیسا دور دور تک نظر نہیں آتا کسی اینگل سے کہ یہ مسلمان بھی ہے میرے بھائی کیا بتائیں آپ کو یہ حالت ہماری ہو گئی ہے کہ جو دیندار طبقہ ہے اسے سلام کرنے میں جھجک محسوس ہوتی ہے میں اپنی بات بتاؤں میں ایک مرتبہ سفر میں تھا اور بڑے سیٹ صاف تھے سامنے والی برتھ پر جگہ ملی ان کا بک تھا وہ برتھ پر آ کے بیٹھے سارا ساز و سامان ساتھ میں تھا دو بچے تھے بیوی تھی اور وہ صاحب تھے میں آ کے ادھر بغل والی سیٹ پر بیٹھا کافی دیر تک بیٹھنے کے بعد کچھ دیر کے بعد گفتگو کا سلسلہ شروع ہوا غالباً محرم کا مہینہ تھا تو وہ صاحب نے مجھ سے پوچھا کہ مولانا کہاں جا رہے ہیں آپ تو مجھے جہاں جانا میں نے وہاں کا بتایا کہ آپ وہیں رہتے ہیں میں نے کہا نہ میں وہاں نہیں رہتا ہوں میں سورت رہتا ہوں کہ وہاں کچھ کاروبار کے لیے جا رہے ہیں میں نے کہا نہیں کاروبار کے لیے نہیں جا رہا ہوں تو فرمایا کہ کوئی رشتے دار رہتے ہیں میں نے کہا نہ رشتے دار بھی نہیں تو بولے کیوں جا رہے ہیں تو اب میرے سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کسی اینگل سے تو میں نے اپنی سمجھ کے مطابق کہہ دیا کہ اصل بات یہ ہے کہ میں مسلمانوں کا دھرم گرو ہوں تو وہ تڑپ گیا وہ بولا مولانا میں مسلمان ہوں یار تو آپ بولیے نا کہ میں تقریر کے لیے جا رہا ہوں تو میں نے کہا بھائی مجھے معاف کیجیے گا غلطی ہو گئی مگر کیا دیکھ کر میں اندازہ لگاؤں کہ آپ مسلمان ہیں آپ نے ہنس دیا اللہ آپ کو ہمیشہ ہنستا رکھے مگر یہ ہنسنے والی نہیں رونے والی بات آپ کا لباس انگریزوں جیسا آپ کی بیوی کے بال کٹے ہوئے پردے کا کوئی اہتمام نہیں جینس اور ٹی شرٹ پہنی ہوئی دونوں بچے ہیں کافی دیر میں غور کرتا رہا کہ یہ ہوں گے کون بیوی کو دیکھ کر سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ مسلمان شوہر کو دیکھ کر سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ مسلمان بچوں کو دیکھ کر سمجھ میں نہیں آیا پھر بھی میں نے سوچا کہ شاید یہ بچوں کا کوئی نام پکارے تو سمجھوں مگر جب پکارنے کی نوبت آئی تو کسی کو پپو کہہ دیا
वो भी समझ में नहीं आया, पप्पू टप्पू ये नाम हमारे हो गए। काश के इस्लामी नाम होता तो कम से कम बच्चों के नाम से तो समझ में आता। ये हमारी कंडीशन है मुसलमान। मेरे भाइयों, आप जरा गौर करें कि हम जब अपने घर से निकलते हैं तो माना कि आपके जो जानने पहचानने वाले वो तो आपको पहचान कर सलाम कर दे, मगर कोई अनजान मुसलमान, कोई अनजान आलिम दीन, कोई अनजान शहजादा सैयद सादा जो आपको पहचानता नहीं मगर आपका लिबास चेहरा मोरा सब खैरों जैसा, तो सच बताओ उनकी सलामती से आप महरूम रह गए कि नहीं रह गए? अगर इस्लाम की कोई अदा आपके अंदर होती तो वो सामने से आपको सलाम कर देते, उनकी सलामती की दुआएं आपके साथ होती। मेरे भाइयों, बुजुर्गों, दोस्तों, हमारे लिए नमूना अमल कोई दुनियादार नहीं है, महबूबे परवरदिगार है। लगत कान लकुम फी रसूलिल्लाह उस्वतुन हसना, कि तुम्हारे लिए बेहतरीन आइडियल मुस्तफा की जात है, मेरे आका की जात है। तो मेरे भाइयों, बुजुर्गों और दोस्तों, अपनी शादी ब्याह की महफिलें हो, आपके घर की कोई निजी महफिलें हो, खुशी का इजहार हो या गमी के मौके हो, आराज का मौका हो, हमें हर मौके पर शरीयत इस्लामिया को मद्देनजर रखना है। शादी ब्याह के मौके पर कोई बंदा इस्लामी उसूल पूछने नहीं आता। मेरे साथ उमूमन ऐसा हुआ है, मुमकिन है कि हमारे मर गया, तीन दिन के बाद लाश मिली, हजरत उसे गुसल कैसे दें, ये मसाइल आते हैं। कोई लाश, कोई आदमी जल के मर गया और ऐसा जला कि हाथ ही गोश्त, गोश्त में गोश्त हाथ में आ रहा है, बदन टच नहीं करने देता, उसे गुसल कैसे दिया जाए, ये मसाइल सब पूछने आते हैं। मगर आज तक मेरे पास कोई ऐसा मसला पूछने नहीं आया कि हुजूर मुझे ये बताएं कि हजरत अली और फातिमा की शादी कैसी हुई थी, मैं अपनी बेटी की शादी वैसी करना चाहता हूँ, मेरे सरकार ने निकाह कैसे करवाया था, ऐसे मैं अपने घर में करना चाहता हूँ, ये सवाल कोई नहीं पूछता। और जब शादी का मौका आता है तो ऐसा लगता है कि कानून का खजाना तुम्हें ही मिल गया है, सारा कुछ लुटाना चाहता है। और अगर कोई रोकना चाहे तो कहता माल मेरा है, मर्जी मेरी। मैं कहता हूं मेरे भाई, माल भी तेरा है, मर्जी तेरी है, मगर जो रोकने वाला है वो तेरा खैर ख्वाह है। शादी ब्याह के मौके पर, आज मंगनी और रस्म के मौके पर हजारों लाखों रुपया ऐसा लुटाया जा रहा है कि न पूछो। बारात लेके निकलते हो तो तब तक तो सुकून नहीं मिलता जब तक पूरा मैला नाचने न लग जाए, पूरे मैलने वाले ना नाचने लगे, पूरी बारात नचाता ले जाता है। और फिर बाद में जब बहू आती है तो फिर क्या होता है, हजरत तावीज दीजिए, बहुत आजाद ख्याल लड़की मिल गई, बहू तलाशने में फंस गया, गलत जगह हाथ डाल दिया, तावीज दें आप। मैं कहता हूं प्यारे, अपने बेटे की बारात नचाता हुआ ले गया, अब बहू जब आएगी तो पूरी जिंदगी सास और ससुर को उंगलियों पे नचाएगी, ये नताइज उसी के हैं। काश के शरीयत के मुताबिक अगर तुम अपने घर की शादियों का अंजाम दो तो यकीन जाने हमारे घर में जो जोड़ा होगा वो अली मुर्तजा और फातिमतुज़्ज़हरा की जिंदगी का नमूना बन जाएगा। मगर आज हमने उससे अपने आप को दूर कर लिया है। आज हमारी हमारा माहौल, हमारी सोसाइटी तमाम तर गुनाहों में डूबी हुई नजर आ रही है, इल्ला माशाल्लाह। तो हर बड़े की जिम्मेदारी है कि वो अपने छोटों पर निगाह रखे, अपनी आबादी पर निगाह रखे, अपनी सोसाइटी पर निगाह रखे और कोशिश करे कि हमारी सोसाइटी में अब कोई बुराई नहीं होगी। करोगे कोशिश इंशाल्लाह? सब मिलके बोले, अब सोसाइटी में अगर आपका इतना असर और रसूख ना हो तो कम से कम अपने घर में तो हमारा असर है। सच बताएं, मैं अपने घर से आ रहा हूं और मैं ये कह दूं कि मेरे इतने जोड़ी ये कलर वाले प्रेस करके रख देना, ईमानदारी से बोलो उस पर अमल होता है कि नहीं होता? होता है ना, मेरा फला कपड़ा प्रेस करके रख दीजिए, आपके लिए तैयार कर दिया जाता है। आप कहे दोपहर में ये सब्जी बनाए, वही बनती है, रात को ये खाना बनाए, वही बनता है। तो मैं ये कहता हूं कि जब आपके घर में आपके मर्जी का लिबास आपको मिले, आपकी मर्जी का खाना आपको मिले, आपकी मर्जी की सब्जी आपको मिले, तो अगर आप ये तय कर लें कि मेरे घर में कोई गुनाह का काम नहीं होगा,
اس پر عمل نہیں ہو سکتا ہے؟ بولیں. اگر آپ یہ طے کر لیں کہ میرے گھر میں آج کے بعد کوئی بے نمازی نہیں ہوگا تو کیا اس پر عمل نہیں ہو سکتا ہے؟ آپ کی بیوی آپ کا انکار کر دے گی؟ آپ کے بچے آپ کا انکار کر دیں گے؟ نہیں. تو میرے بھائیو, آپ کے گھر کی ذمہ داری آپ کی ہے کہ آپ کے گھر کی شادی بیاہ کیسی ہو, موت میت کیسی ہو, اور جو ہے تو خوشیوں کا اظہار کس طریقے سے کیا جائے. لہذا جب ہم شریعت مطہرہ کے مطابق اپنی زندگی گزاریں گے تو انشاءاللہ ہمارا معاشرہ امن و امان کا گہوارہ بن جائے گا. اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے, مولا کریم مجھے آپ سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم.